مستر محمد رباس is from Madwa. اور بیٹی ادیبا فرام کلاس 9 اور کیس کمپٹیشن سے محمد اوبا کروازا ایان خالدار یوزا وسیم بچ مرین فاطمہ کیوں ہمارے ایک سیمی سرکل بنائی باقی سارے الگ الگ رہی سچویشن میں آبا میں بڑے عزم احترام کے ساتھ شاہدین صاحب کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں آئے ان کے ہمراہ بشیر احمد شاہ صاحب پیر سرشاد صاحب اور اس کے ساتھ زرینہ میں دین رسیل الموش کے قلدی آپ اسلام یہاں فریدیا وہ بھی یہاں آئے ان بچوں نے ایک ڈائلاگ ایک سیریل تھا حد کر دی انہوں نے حد کر دی آپ تالی بجاؤ میں اتنا خوش ہوں جس کی کوئی لمٹ نہیں جیسے میں جنت میں تھا اس وقت ابھی جس کا نام آئے گا پہلے ہم میڈل دیجیے شاہدین صاحب کو بشیر احمد شاہ صاحب دین صاحب آپ کی روئے ایک صاحب ایک میڈل لیجیے ارے میں بول نہیں سکتا کدھر آنا ہے وہ کیلیگرافی میں لاجواب ایگزمپلری پرائز ہوتی تھراؤٹ ڈسٹرکٹ میں مسٹر محمد آپ کی فرسٹ پوزیشن آتی سب سے بڑی آیت کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم دکھاؤ سب کو دکھاؤ آج سائڈ آگے آؤ آگے آؤ آپ دیکھیے آپ فائنل کیوں ہوتے ہو لاجواب ہوتا ہے مبارکبادی پیش کرنا چاہوں گا اس خاندان کو یہ بچہ پرنسپل صاحب کے ہاتھ سے میڈل ڈور کرتا ہے ہمارے ہاتھ سے نہیں آپ کی محنت ہے سر جسے فرسٹ پوزیشن دیے کیلیگرافی میں وہ بچہ پرنسپل صاحب سے ڈور کرتا ہے ہمارے ہم سے یہ ان کی محنت ہے اور ان کی محنت کا سمجھ ہے الحمد للہ اللہ تعالیٰ عزت فرمائے ایک چیز سنیے ہم ڈبیٹ کمپٹیشن
پوزیشن میں انویسٹ آئے ہوتے لیکن میرے اپنا تجربہ ہے قریب 24 سال میں ٹرینر رہا تیجس ٹرینر جب 20 سال میں نے کمپٹیشن کرائی ڈسٹرکٹ لیول میں اسٹیٹ لیول میں جب ہی پرائمری کلاس کا بچہ سیکنڈری کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے تو پرائمری والا ہی جیتتا ہے کیونکہ اس کی سریلی آواز اس کا انداز سب کو پسند آتا ہے لیکن ایون دین ادیبا نے سیکنڈ پوزیشن حاصل کی سرینا میڈم سرینا میڈم کہتے ہیں آپ زمزم پیڑیاں رگڑنے کے بغیر نہیں ملتا ہے
ندوی حضرات تھے وہ اسے قبول نہیں کہتے ہیں کہتے ہیں کہ اردو کی ماں لکھنؤ میں ہے انہوں نے اس بچے کو آشرواد دیا دعا دی وہ سب سے بڑی خوشی ہے میں آپ سب کے لیے دعا دوں انجمن فریدی کے اس آنگن میں نو شگفت کا پھول پھلو اور وہاں پر اقبال کا شاہین میں اسی نام سے ان کو پکارا اسی نام سے یہاں بھی پکارتا ہوں پرواز ہے دونوں کی ایک جہاں میں شاہی کا جہاں اور ہے کرگس کا جہاں اور شاہی بچوں کو دیتے ہیں سبق خاک بازی کا ہم خاک بازی کا نہیں دیتے ہیں ندو صاحب اس کو اونچی اڑان کے لیے اڑنے کے جو بچوں کو اسی سزا میں بچپن کے دن پھر لوٹ کر نہیں آتی اللہ حافظ و ناصر شکریہ حافظ کا بڑے ایموشنل ڈے آپ نے دیکھا کیوں نہ ہو یہ ایمانی حرارت دین کے اندر ہم دو تین منٹ ایکسٹرا لیں گے ہم سورہ یاسین کا بھی تھوڑا سا حصہ سنیں گے سنیں گے اور ادیبہ بیٹا کا بھی تھوڑا سا سنیں گے تھوڑا سا ڈیڑھ منٹ یا دو منٹ سب سے پہلے رباس بیٹا ¡Gracias!
شاہ صاحب آپ سنیے